وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون اور تم سے پہلے بھی بہت سی امتوں کی طرف ہم نے رسول بھیجے تھے پھر ان امتوں کو سختی اور تکلیف میں پکڑا تاکہ وہ ڈھیلے پڑیں پھر یہ کیوں نہ ہوا کہ جب ان پر ہمارا عذاب آ گیا تو ڈھیلے پڑتے اور گڑ گڑاتے بلکہ ان کا حال یہ بنا کہ ان کے دل سخت ہو گئے اور شیطان نے ان کے عمل ان کی نگاہ میں اچھے کر دکھائے تھے بس جب وہ نصیحت بھی یہ لوگ بھلا چکے جو ان کو یاد دلائی گئی تھی تو ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے یہاں تک کہ جو کچھ انہیں دیا گیا اس پر خوب اترانے لگے تب اچانک ہم نے انہیں پکڑ لیا پھر ہر طرف سے ان کی آس ٹوٹ کر رہ گئی پھر تو ایسی ظالم قوم کی جڑ کاٹ دی گئی اور تمام تعریف تو صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے آپ کہہ دو بھلا تم نے کبھی یہ سوچا کہ اگر اللہ تمہارے کان اور آنکھیں چھین لے اور تمہارے دل پر سیل لگا دے یعنی بند کر دے تو پھر کون غیر اللہ ہے جو یہ سب چیزیں تم کو واپس لا دے گا دیکھو کیسی صاف نشانیاں ہم نے کھول کر بیان کر دی اور ذرا ان کو بھی دیکھو کہ کیسے پھرے ہوئے ہیں کہہ دو کیا دیکھا نہیں تم نے اگر اللہ کا عذاب اچانک یا کھلم کھلا تم پر آ پڑے تو ظالم قوم کے سوا اور کون ہلاک ہوگا رسولوں کو بھیجنے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ خوشخبری سنا دیں اور ڈر سنا دیں پھر جو ایمان لایا اور اپنی اصلاح کر لی تو ایسے لوگوں کو کوئی اندیشہ نہیں اور کوئی غم نہیں اور جن لوگوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو ان کی اس بدی کے سبب عذاب انہیں گھیر لے گا اے نبی تم فرما دو کہ میں نے تم سے کبھی یہ نہیں کہا کہ اللہ کے خزانے میرے پاس ہیں اور میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں اور میں تم سے یہ بھی نہیں کہتا کہ میں کوئی فرشتہ ہوں میں تو چل پڑا اس وحی پر جو میری طرف کی گئی تم فرما دو کہ اندھا اور آنکھ والا دونوں برابر ہو سکتے ہیں کہ پھر بھی تم سوچتے نہیں وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَّعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِم مِّن شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِم مِّن شَيْءٍ فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل
أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. اور آپ اس کتاب کے ذریعے ان لوگوں کو خبردار کر دیں جو اپنے رب کے حضور جمع ہونے کا خوف رکھتے ہیں کہ وہاں اللہ کے سوا ان کا کوئی ولی نہیں ہوگا اور وہاں شفاعت کرنے والا بھی نہیں ملے گا تاکہ یہ لوگ پرہیزگار بن جائیں. اور جو لوگ صبح اور شام اپنے رب کو پکارتے ہیں اور اس کی رضا مندی کے طالب ہیں ان کو اپنی مجلس سے دور نہ کرنا. تم پر ان کے حساب کی کچھ بھی ذمہ داری نہیں اور تمہارے حساب میں کسی چیز کے یہ بھی جواب دار نہیں. اگر تم نے ان کو اپنی مجلس سے دور کیا تو تم بے انصاف لوگوں میں ہو جاؤ گے. اور ہم نے ان کو ایک دوسرے کے سبب آزمائش میں ڈال رکھا ہے کہ فتنے میں پڑ کر یہ مالدار لوگ ایسے غریبوں کے لیے کہتے ہیں کہ کیا اللہ نے ہمارے درمیان صرف ان پر احسان کر دیا؟ تو کیا شکر گزار لوگوں کو اللہ اچھی طرح نہیں جانتا؟ اور جب آپ کے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں تو آپ فرما دو کہ تم پر سلام ہو، تمہارے رب نے رحمت کی نوازش اپنے ذمے لازم کر لی ہے. یہ بھی سن لو کہ تم میں سے کوئی نادانی سے کچھ برا عمل کر بیٹھے پھر اس کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو بس اللہ یقیناً مغفرت فرمانے والا مہربان ہے. اور اسی طرح ہم اپنی آیات کھول کر صاف صاف بیان فرماتے ہیں تاکہ مجرموں کے راستے کا بیان بھی کھل کر سامنے آ جائے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. آپ کہہ دو کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو ان کی بندگی سے مجھے منع کر دیا گیا. کہہ دو کہ میں تمہاری منچاہی پر نہیں چل سکتا، ایسا کروں تو میں بھی بہک جاؤں گا اور صحیح راستہ چلنے والوں میں شامل نہیں رہا. آپ فرما دو کہ میں تو اپنے رب کی طرف سے آئی ہوئی صاف دلیل پر قائم ہوں اور تم اسے جھوٹ جانتے ہو. اب جو تم عذاب کی جلدی مچاتے ہو اس کو لے آنا میرے بس کی بات نہیں، اس کا حکم صرف اللہ کے اختیار میں ہے، وہی حق بات صاف صاف بیان فرماتا ہے اور وہی سب سے اچھا فیصلہ فرمانے والا ہے. آپ فرما دو کہ جس عذاب کی تم جلدی مچاتے ہو اگر وہ میرے اختیار میں ہوتا تو میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ کب کا ہو چکا ہوتا، ظالموں کو تو اللہ ہی سمجھ لے گا. غیب کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں جن کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، زمین جنگل اور دریا کی سب چیزوں کا علم اسی کو ہے. کوئی پتا جھڑتا ہے تو اس کے علم میں ہوتا ہے، کوئی دانہ زمین کی اندھیاریوں میں ہو، کوئی گیلی یا سوکھی چیز ہو، مگر ہر ایک کو اللہ نے صاف صاف بیان کرنے والی کتاب میں درج کر دیا ہے. وہی اللہ ہے جو رات میں تمہاری جان اپنے قبضے میں رکھتا ہے اور جو کچھ تم دن میں کرتے ہو اسے بھی وہ جانتا ہے، اور دن میں تم کو وہی اٹھا دیتا ہے تاکہ اس طرح مقرر کی ہوئی مدت پوری ہو جائے
پھر تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، پھر وہ تم کو بتا دے گا تم کیا کچھ کر کے آئے ہو۔ وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون اور اپنے بندوں کو اس نے ہر طرح سے جکڑ رکھا ہے اور تم پر حفاظت کرنے والے پہرے دار بھیجتا ہے یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کو موت آتی ہے تو ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں اور کسی طرح کی بھی کوتاہی یا قصور نہیں کرتے پھر یہ لوٹائے جاتے ہیں اللہ کی طرف جو ان کا سچا مالک ہے یاد رکھو کہ حکم تو صرف اسی کا چلتا ہے اور وہ بہت تیزی سے حساب لینے والا ہے تم کہہ دو کہ جنگل اور دریا کی اندھیاریوں سے تم کو نجات کون دیتا ہے جب پھنس جاتے ہو تو گڑ گڑا کر اور چپکے دبی آواز میں کس سے فریاد کرتے ہو کہ اگر ہم کو تو نے اس مصیبت سے نجات دی تو ہم ضرور شکر کرنے والے ہوں گے کہہ دو کہ ایسی دعا تو صرف اللہ سے کرتے ہو اور صرف اللہ ہی تم کو ہر بلا سے نجات دیتا ہے اور سختی اور خطرے سے وہی بچاتا ہے پھر تم ہو کہ اسی کے ساتھ شرک کرتے ہو کہہ دو کہ وہ تو اس پر بھی قادر ہے کہ تم پر تمہارے اوپر سے عذاب اتار دے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے عذاب بھیج دے یا ٹولیاں بنا کر آپس میں تم کو بھڑا دے اور تم کو ایک دوسرے کی مار کا مزہ چکھا دے دیکھو ہم کس طرح نشانیاں صاف صاف بیان کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ سمجھ سکیں اور اس قرآن کو تمہاری قوم نے جھٹلایا جبکہ یہ سراسر حق ہے تم کہہ دو کہ میں تمہارا وکیل نہیں ہوں ہر خبر کے پورا ہونے کا ایک وقت ہے بس تم کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا اور جب تم دیکھو کہ یہ لوگ ہماری آیتوں میں نکتہ چینی کر کے بحث بازی کرتے ہیں تو ان سے الگ ہو جاؤ یہاں تک کہ کسی دوسری بات میں یہ لوگ مشغول ہوں اور کبھی ایسا ہو کہ شیطان تم کو بھلا دے تو یاد آ جانے پر ایسی ظالم قوم کے ساتھ مت بیٹھنا ایسے لوگوں کے حساب کی ذمہ داری پرہیزگاروں پر نہیں بلکہ نصیحت کر دینا اچھی بات ہے تاکہ یہ لوگ اپنی حرکتوں سے بچنے لگیں اور چھوڑ دو ان لوگوں کو ان کے حال پر جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا ہے اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا ہے ہاں اس قرآن کے ذریعے نصیحت تو کر ہی دو کہ کوئی شخص اپنے کرتوت میں پھنس نہ جائے کہ پھر اللہ کے سوا کوئی ولی اور شفاعت کرنے والا
ڈھونڈنے سے بھی اسے نہیں مل پائے گا، اور ایسا شخص چھوٹنے کے لیے جرمانے کے بدلے میں ہر طرح کی چیزیں دے ڈالے تب بھی قبول نہیں کی جائیں گی۔ یہ لوگ اپنے کرتوتوں میں الٹے پھنس گئے، ان کو کھولتا ابلتا گرم پانی پینے کو دیا جائے گا، اور ان کے کفر کے سبب انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ قل اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على اعقابنا بعد اذ هدانا اللہ کالذی استہبته الشیاطین فی الارض حیران له اصحاب يدعونه الى الہدى ائتنا قل ان ہدى اللہ هو الہدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون۔ آپ فرما دو کہ کیا ہم اللہ کے سوا ان کو پکاریں جو ہمیں نفع بھی نہ دے سکیں اور ہمارا کچھ نقصان بھی ان کے بس میں نہیں، اور کیا ہم الٹے پاؤں پھر جائیں بعد اس کے کہ اب تو اللہ ہم کو ہدایت فرما چکا ہے، اور کیا ہم اس آدمی کی طرح ہو جائیں جس کو شیطانوں نے جنگل میں بھٹکا کر حیران کر ڈالا ہو جبکہ دوسری طرف اس کے ساتھی اس کو آواز دے رہے ہوں کہ صحیح راستے کی طرف ہمارے پاس آ جا۔ کہہ دو کہ اللہ کی ہدایت ہی اصل ہدایت ہے، اور ہم کو حکم دے دیا گیا ہے کہ ہم رب العالمین کے لیے مسلم ہو جائیں، اور ہم کو یہ بھی حکم دیا گیا کہ نماز قائم رکھو، صرف اللہ سے ڈرو اور جان رکھو کہ اسی کی طرف تم سب کو جمع کر لیا جائے گا، اور وہی اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو ٹھیک ٹھیک پیدا کیا، اور جس دن وہ کہے گا کہ ہو جا، بس حشر کا دن قائم ہو جائے گا، اسی کا قول برحق ہے۔ جس دن سور پھونکا جائے گا تو سچی بادشاہی اس کی ظاہر ہو جائے گی، وہی جاننے والا ہے چھپے اور ظاہر کا، اور دانا اور خبر رکھنے والا ہے۔ اور جب کہا ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہ کیا تم بتوں کو معبود بنا بیٹھے ہو، میں دیکھتا ہوں کہ تم اور تمہاری قوم کھلی ہوئی گمراہی میں ہے، اور اسی طرح ہم نے ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کی بادشاہی دکھائی تاکہ وہ یقین رکھنے والوں میں ہو جائیں، بس ابراہیم پر رات کا اندھیرا چھایا تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا، کہا یہ میرا رب ہے،
پھر جب وہ ستارہ غائب ہو گیا تو ابراہیم بولے میں ایک بار بھی ڈوبنے والوں کو رب بنانا پسند نہیں کرتا۔ جب چاند کو چمکتا ہوا دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے۔ بس جب وہ بھی ڈوب گیا تو ابراہیم نے کہا اگر میرا پروردگار مجھ کو ہدایت نہ فرماتا تو میں بھی بھٹکنے والوں ہی میں رہتا۔ جب سورج کو جگمگاتا دیکھا بولے یہ میرا رب ہے، یہ تو خوب بڑا ہے۔ مگر جب وہ بھی ڈوب گیا تو ابراہیم نے آواز لگا دی کہ اے برادران قوم، تم جو شرک کرتے ہو میں اس سے بیزار ہونے کا اعلان کرتا ہوں۔ میں نے اپنا چہرہ اس اللہ کی طرف متوجہ کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، اور اسی ایک کی طرف کا ہو کر اعلان کرتا ہوں کہ میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ بس ان کی قوم نے ان سے حجت شروع کر دی۔ تب ابراہیم بولے کیا تم اللہ کے بارے میں مجھ سے جھگڑا کرتے ہو، جبکہ اس نے تو مجھے سیدھی راہ بتا دی ہے، اور اللہ کے ساتھ تم جن کو شریک کرتے ہو میں ان سے نہیں ڈرتا، بس مگر میرا رب جو کچھ چاہے وہی ہوگا۔ میرے رب نے ہر چیز کو اپنے علم کے گھیرے میں لے رکھا ہے، کیا اب بھی تم نصیحت کو قبول نہ کرو گے؟ اور میں ان سے کیسے اور کیوں ڈر جاؤں گا جن کو تم خدا کا شریک بناتے ہو، جبکہ تمہارا یہ حال ہے کہ اللہ نے شرک پر کوئی دلیل نہیں اتاری، پھر بھی تم کو اللہ کے ساتھ شریک بنانے میں ڈر نہیں لگتا۔ اب تم کو کچھ علم ہو تو بتاؤ کہ ہم دونوں فریق میں نجات حاصل کر کے امن کا حقدار کون بنے گا؟ جو لوگ ایمان لا کر اپنے ایمان کو شرک جیسے ظلم کی ملاوٹ سے بچائے رکھتے ہیں، نجات اور امن صرف ان کے لیے ہے، اور یہی لوگ ہدایت پا گئے۔ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين۔ اور ہماری یہ دلیل جو ابراہیم کو ان کی قوم کے مقابلے میں ہم نے عطا کی تھی، ہم جسے چاہتے ہیں اسی کے درجے بلند کرتے ہیں، بے شک آپ کا رب بڑا ہی دانا اور علم والا ہے۔ اور ہم نے ان کو اسحاق اور یعقوب عطا فرمائے، ہر ایک کو ہم نے ہدایت دی، اور اس کے پہلے نوح کو بھی ہم نے ہدایت دی تھی، اور اسی کی اولاد میں داوود اور سلیمان ہوئے، اور ایوب اور یوسف بھی، اور موسیٰ اور ہارون بھی اسی کی اولاد میں تھے، اور اسی طرح ہم نیکی کرنے والوں کو کیا ہی اچھا بدلہ دیتے ہیں۔ اور زکریہ، یحییٰ، عیسیٰ، الیاس، یہ سب نیک لوگ بھی اسی کی اولاد میں تھے، اور اسماعیل اور الیسع اور یونس اور لوط بھی، اور ہر ایک کو ہم نے جہاں کے لوگوں پر فضیلت عطا کی تھی، اور ان کے باپ اور اولاد اور ان کے بھائیوں میں سے بھی کچھ لوگوں کو ہم نے پسند فرمایا اور ان کو سیدھے راستے کی ہدایت عطا کر دی۔
یہ اللہ کی ہدایت ہے، اپنے بندوں میں جسے چاہتا ہے اس پر چلا دیتا ہے، اور اگر یہ لوگ بھی شرک کرتے تو ضرور ان کے کیے کرائے سب عمل غارت اور برباد ہو جاتے۔ اور ہم نے اپنے ان بندوں کو کتاب اور دانائی اور نبوت عطا فرمائی، پھر اگر یہ منکر لوگ اسے نہ مانیں گے تو ہم نے دوسرے لوگ تیار کر رکھے ہیں جو اس نعمت کا انکار نہیں کریں گے۔ یہ سب نبی ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی، پس تم بھی انہی کی ہدایت کی پیروی کرو، تم کہہ دو کہ اس پر تم سے کسی اجر کا سوال میں نہیں کرتا، یہ تو تمام جہاں والوں کے لیے نصیحت ہے۔ وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون انہوں نے اللہ کی قدر نہ جانی جیسے قدر کرنے کا حق ہے، جب انہوں نے یہ کہا کہ اللہ نے کسی بشر پر کوئی چیز نہیں اتاری، آپ کہہ دو کہ وہ کتاب کس نے اتاری تھی جو موسیٰ لے کر آئے تھے، جو روشنی اور ہدایت تھی انسانوں کے لیے، جس کو تم نے ورق ورق نقل کر رکھا ہے، کچھ حصے کو ظاہر کرتے ہو اور بہت کو چھپائے بیٹھے ہو۔ اس کتاب سے تم کو وہ باتیں سکھائی گئی تھیں جو تم اور تمہارے باپ دادا نہیں جانتے تھے، آپ کہہ دو کہ اللہ نے ہی یہ کتاب موسیٰ پر نازل کی تھی۔ یہ کہہ کر ان کو ان کی حرکتوں میں الجھے رہنے کو چھوڑ دو کہ اپنے کھیل میں مشغول رہیں، اور یہ کتاب بھی کیا خوب ہے کہ ہم نے اس کو نازل فرمایا، برکت والی ہے، تصدیق کر کے سچا ثابت کرتی ہے اس تعلیم کو جو اس کے پہلے آئی ہوئی کتابوں میں تھی، تاکہ آپ اس مرکزی بستی کے لوگوں اور اس کے آس پاس کی تمام انسانی آبادی کو آگاہ کر دو، یہ لوگ آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، وہ اس پر بھی ایمان لے آئیں گے اور اپنی نمازوں کی حفاظت میں لگ جائیں گے۔ اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باتیں لگا دے یا اس پر کسی چیز کی وحی نہ کی گئی ہو پھر بھی کہے کہ میری طرف وحی آتی ہے، اور وہ بھی بڑا ہی ستمگر ہے جو یہ کہے کہ اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے میں بھی ویسا ہی کلام نازل کر سکتا ہوں، اور کاش تم دیکھتے اس منظر کو جب یہ ظالم لوگ موت کی سختیوں میں گھیر لیے گئے ہوں گے اور فرشتے اپنے ہاتھ بڑھا کر کہیں گے کہ نکالو اپنی جانوں کو، آج تم کو ذلت کا عذاب دیا جائے گا اس لیے کہ تم اللہ پر ناحق بات بولا کرتے تھے اور اس کی آیتوں کے مقابلے میں اپنی بڑائی ہانکتے تھے۔ موت کے بعد ان کی پیشی پر رب فرمائے گا، تم اکیلے اکیلے آ گئے جیسے ہم نے تم کو اول بار پیدا کیا تھا، اور جو کچھ تم کو ہم نے دیا تھا وہ بھی اپنے پیچھے چھوڑ کر آ گئے،
اور تمہارے ساتھ وہ شفاعت کرنے والے بھی ہم کو نظر نہیں آ رہے ہیں جن کے بارے میں تم کو بڑا گھمنڈ تھا اور دعویٰ تھا کہ یہ ہمارے دربار میں تمہاری شفاعت کریں گے۔ آج تو تمہارے رشتے ناطے بھی سب کٹ گئے اور تم جن پر تکیہ کیے ہوئے تھے وہ سب آج غائب ہو گئے۔ ان اللہ فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون۔ دانے اور گٹھلی کا پھاڑنے والا تو اللہ ہے، وہی جاندار کو بے جان سے نکالتا ہے اور وہی بے جان کو جاندار سے نکالتا ہے، یہ تمہارا اللہ ہے، پھر تم کیسے الٹے بہک کر جا رہے ہو؟ رات کی اندھیری کے بعد صبح کو پھاڑ کر وہی نکالتا ہے، اسی نے رات کو آرام کا سبب بنا دیا اور سورج اور چاند کو حساب سے گردش کرنے پر لگا دیا، یہ اندازہ باندھا ہوا ہے بڑے غالب اور علم والے کا۔ وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے ستارے بنائے تاکہ دریا اور جنگل کی اندھیاریوں میں راستہ معلوم کر سکو، یقیناً ہم نے تفصیل سے نشانیاں بیان فرما دی اس قوم کے لیے جو جانتی سمجھتی ہے۔ وہی تو ہے جس نے تم کو ایک جان سے پیدا فرما دیا، پھر تمہارے لیے ایک ٹھکانہ اور ایک سپرد ہونے کی جگہ مقرر فرما دی، سمجھ رکھنے والوں کے لیے ہم نے اس میں بڑی صاف صاف باتیں بیان فرما دی۔ اور وہی اللہ ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے، اور اس نے فرمایا کہ پھر ہم نے اس پانی سے اگنے والی ہر چیز نکالی اور اس میں سے ہری سبز کھیتی نکالی، جس میں سے ہم ایسے دانے نکالتے ہیں جو ایک دوسرے پر سوار یعنی چڑھے ہوئے ہوتے ہیں، اور کھجور کے گاوے میں لٹکتے ہوئے پھل کے گچھے پھلوں سے لدے ہوئے بوجھل ہو کر جھکے پڑتے ہیں، اور باغیچے انگور زیتون اور انار جن کے پھل رنگ اور ذائقے میں آپس میں ملتے ہیں اور الگ الگ بھی، درختوں میں پھل جب آتا ہے تو ایک نظر ڈال کر اسے غور سے دیکھو، اور جب پھل پکتا ہے تب بھی دھیان کرو، ایمان والی قوم کے لیے اس میں بھرپور نشانیاں ہیں۔ اس کے باوجود یہ لوگ جناتوں کو اللہ کا شریک بتاتے ہیں جبکہ جناتوں کا خالق بھی اللہ ہے، اور انہوں نے اللہ کے لیے بیٹے اور بیٹیاں بے جانے بوجھے پھاڑ نکالے۔ اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے اور ان کی بکواس سے بلند و اعلیٰ ہے۔ بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه
ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم. کسی کے نمونہ بتائے بغیر اس اکیلے نے آسمانوں اور زمین کو وجود میں لا دیا، کوئی اس کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ اس کی بیوی نہیں، اس نے ہر چیز کو پیدا فرما دیا اور سب کی سب چیزوں کا اسے علم ہے، بس یہ ہے اللہ جو تمہارا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، خالق ہے ہر چیز کا، بس تم صرف اسی کی بندگی کرو اور وہ اکیلا خود ہر ہر چیز کی نگرانی کر رہا ہے، آنکھیں اور نگاہیں اس کو پا نہیں سکتیں اور وہ سب آنکھوں اور نگاہوں کو پا جاتا ہے، وہ بڑا ہی باریک بین بھید جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے. آپ فرما دو کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس صاف صاف دکھائی دینے والی بصیرت کی بات آ چکی ہے، جو بھی آنکھ کھول کر اسے دیکھ لے گا اس کا خود کا بھلا ہوگا، اندھا بنا رہا تو اس کا اندھا پن اسی پر پڑے گا، اور میں کچھ تم پر نگہبانی کرنے نہیں آیا. اسی طرح ہم اپنی آیات صاف صاف بیان فرماتے ہیں کہ یہ لوگ بھی کہہ دیں کہ تم نے پڑھ کر سنا دیا، اور تاکہ ہم دانش مندوں کے لیے یہ آیات خوب ظاہر کر دیں. آپ کے رب نے جو وحی آپ کی طرف بھیجی ہے اس کی اتباع کرتے رہو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور شرک کرنے والوں کو ان کے حال پر چھوڑ دو، اور اگر اللہ چاہتا تو ایسا انتظام کر سکتا تھا کہ یہ لوگ شرک کر ہی نہیں سکتے، اور ہم نے تم کو ان پر نگہبان نہیں بنایا، اور ان کے کاموں کی دیکھ بھال کی ذمہ داری بھی تم پر نہیں ہے، اور اللہ کے سوا جن لوگوں سے یہ دعا کرتے ہیں پکارتے ہیں ان کو تم برا مت کہو، پھر تو یہ بھی جہالت کی وجہ سے جواب میں اللہ کی شان میں بے ادبی کریں گے. اسی طرح ہم نے ہر امت کے لیے ان کے اعمال کو زینت دے دی، آخر ان سب کا پلٹ کر آنا ان کے رب کے پاس ہے، پھر وہ ان کو بتا دے گا کہ وہ کیسے کچھ اعمال کر کے آئے ہیں. یہ لوگ بڑا زور لگا لگا کر اور اللہ کی قسمیں کھا کھا کر یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی نشانی یعنی معجزہ لایا جائے تو ضرور اس پر فوراً ایمان لے آئیں گے. آپ کہہ دو کہ نشانیاں تو اللہ کے اختیار میں ہیں، اور تم کیا جانو کہ نشانیاں آ جانے پر بھی یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. ہم بھی ان کے دلوں اور آنکھوں کو الٹا کر دیں گے، جیسے پہلی بار نشانی دیکھنے پر ایمان نہیں لائے اب بھی نہ لائیں گے، تب انہیں چھوڑ دیں گے کہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے پھریں.